है। और जब भी बकरीद आती है, आप बहुत सारे लोगों को, लिबरल और सेकुलर लोगों को ये प्रोपेगेंडा करते सुनते हैं कि साहब क्या ज़रूरत है इतने जानवर कुर्बान करने की, कोई स्कूल बनवा दें, किसी मदरसे में तालीमी इदारा बनवा दें, गरीबों न मुसल्ला ना, जो गुंजाइश रखे फिर भी कुर्बानी न करे, वो हमारी ईदगाह के करीब भी न फटके। मुफ्ती साहब, क्या कुर्बानी का मकसद दिखावा है कि किसने कितना खूबसूरत जानवर किया, या किसने कितने जानवर किए, या किस की फैमिली के अंदर ज़्यादा बड़ा जानवर हुआ? क्या मकसद ये था या मकसद कुछ और था जो हम भूल गए? लियाकतपुर में कुर्बानी के दौरान भैंसा बिफर गया, रस्सियां तोड़कर सड़क पर दौड़ लगा दी। भैंसे को पकड़ने के लिए शहरियों की दौड़ें लग गईं। कई किलोमीटर भगाने के बाद भैंसे साहब काबू में आ गए। कट्टे को पकड़ने में 4 अफराद जख्मी हो गए। को खाना खिलवा दें, किसी के घर राशन दे दें, इतना कुर्बानी करके जानवरों को मारने की क्या जरूरत है? वो जाहिल नाउज़ुबिल्लाह अपने आप को अल्लाह से ज्यादा अक्लमंद समझते हैं, अल्लाह की हिकमतों को नहीं जानते। पाकिस्तान की अगर बात करें तो बकरीद पर तकरीबन 15 से 20 लाख छोटे बड़े जानवर कुर्बान किए जाते हैं, और उनकी कीमत तकरीबन, चूंकि अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, जाहिर है किसी ने बैंक ट्रांसफर्स तो नहीं होते, कोई डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी नहीं है, गरीब काश्तकार या जानवरों को पालने वाला लेकर आता है मंडी में, वहां से बेचता है। फिर तकरीबन अंदाजा यही है कि 50 अरब से लेकर 100 अरब तक, तकरीबन 1 खरब रुपए के जानवर पाकिस्तान में इन 3-4 दिनों के अंदर फरोख्त होते हैं। और फिर अरबों रुपया का कारोबार इसके साथ होता है कि जो चारा बेचते हैं, वो लोग जो ट्रांसपोर्टर्स हैं कि जो जानवरों को शहरों तक पहुंचाते हैं या मंडी से आपके घर तक लेकर आते हैं, फिर उसके बाद कसाई हैं जो उसको ज़िबा करते हैं, उसके बाद खालों का कारोबार होता है। ये सब मिलाकर पूरा इंडस्ट्री जो बनती है इसकी तकरीबन 2 खरब रुपए के आसपास, ये बल्कि इससे भी ज्यादा बाज अप्रॉक्सीमेट्स ये हैं। सोचिए, ये सब का सब पैसा तकरीबन 200 अरब रुपया या 300 अरब रुपया अमीरों की जेबों से निकलकर 100% गुरबा में तकसीम होता है पूरे माशरे में, क्योंकि जानवरों का कारोबार करने वाले भी, ट्रांसपोर्टर्स भी, चारा बेचने वाले भी, छुरियां और टोके बनाने वाले भी, और उसके बाद कोयले बेचने वाले, और उसके बाद बारबेक्यू का सामान तक बेचने वाले, और उसके बाद गरीब जो खाते हैं गोश्त, 100% इतना बड़ा रिस्क ये गुरबा में तकसीम होता है पूरे मुल्क में। इतनी बड़ी वेलफेयर स्कीम चलती है ये, दुनिया की कोई हुकूमत कितने भी रियासत की ताकत इस्तेमाल कर ले, एक दिन में लोगों को ये मजबूर नहीं कर सकती कि 200 से 300 अरब रुपया आप निकाल कर गरीबों में तकसीम कर दें। सिर्फ अल्लाह के एक हुक्म के ऊपर पूरी कौम करती है। हुकूमत मर जाती है लोगों से टैक्स निकलवाने के लिए, लोग टैक्स नहीं देते। हुकूमत सख्तियां करती है लोगों पे, कवानीन बनाती है, खून चूस लेती है, लोग अपनी जेब से पैसा नहीं निकालते। यहाँ अल्लाह ने एक हुक्म दिया है कि सैयदना इब्राहिम की सुन्नत में सैयदी रसूलुल्लाह की अताअत में तुमने कुर्बानी करनी है। और जैसे कहा 200 से 300 अरब रुपया, 3 खरब रुपया माशरे में निकल के अमीरों की जेब से गरीबों में चला जाता है। कायनात में इससे बड़ी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ कायनात में हो ही नहीं सकती, इतने से छोटे अरसे के अंदर इतनी ज्यादा। पूरी दुनिया का जो आज कैपिटलिस्ट माशी निजाम है, लॉकडाउन के बाद खासतौर पर जब इन्होंने पूरी दुनिया का इकोनॉमिक और बिजनेस तबाह कर दिए हैं, नौकरियां तबाह हो गई हैं करोड़ों की तादाद में, मिडिल और स्मॉल बिजनेस तो बिल्कुल तबाह होकर रह गए। तकरीबन $2 ट्रिलियन गुरबा की जेब से निकलकर $2 ट्रिलियन अमीर हुए हैं। ये ऊपर की जो क्लास है, इनके जो इंटरनेशनल मनी लैंडर्स हैं या बैंकर्स हैं या मल्टीनेशनल्स हैं या IT कंपनीज हैं दुनिया की, 2 ट्रिलियन 2000 अरब डॉलर गुरबा से जेबों से निकाला इन्होंने, और 2000 अरब डॉलर अमीरों की दौलत में इजाफा हुआ। पूरी दुनिया में हुकूमतें इस वक्त स्ट्रगल कर रही हैं। ये हुकूमत भी हमारी एहसास प्रोग्राम चला रही है, बिल गेट्स से पैसा लाती है, गरीबों को बांटती है थोड़ा सा, लेकिन क्या कोई एहसास प्रोग्राम, कोई दुनिया का रिलीफ प्रोग्राम, कोई बेनजीर सपोर्ट प्रोग्राम इस निज़ाम का मुकाबला कर सकता है जो अल्लाह ने कायम किया हुआ है? ये वजह है कि आपको अल्लाह से ज्यादा होशियार बनने की जरूरत नहीं है। कुर्बानी करें, जानवरों को अल्लाह की राह में कुर्बान करें,
اس سے جو انڈسٹری بنتی ہے, اس سے جو سیکنڈری انڈسٹری ہے, پھر کھالیں نکلتی ہیں ان کی, کھالوں سے جو اربوں کا کاروبار ہوتا ہے, جو لیدر جیکٹس بنتی ہیں, پاکستان اس سے ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز پاکستان اس سے زر مبادلہ کماتا ہے. یہ خربوں میں بات چلی جاتی ہے. جو اوور آل بینیفٹ ہے اس زکوٰۃ اور قربانی کا, یہ تقریباً 10-12 ارب ڈالر کا ایک کاروبار ہوتا ہے صرف ان 3-4 دنوں میں, جو اس کی سیکنڈری انڈسٹری بھی آپ اس کے ساتھ لگا لیں, ویلیو ایڈڈ گڈز لگا لیں جو چمڑے کی بنتی ہیں اور پاکستان ایکسپورٹ کرتا ہے. سوچئے یہ صرف اللہ کے ایک حکم کے اوپر. یہی بات حکومت وقت کو سمجھ میں نہیں آتی. یہ چاہتے ہیں کہ ملک کی معیشت ٹھیک کریں, لیکن اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر کے. ایسا تو ممکن نہیں ہے. مثال آپ کو قربانی کے دینے کی مقصد یہی تھا کہ آپ کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات اپنے اکنامک سسٹمز کے دیے ہوئے ہیں, یہ کفر کے نظام میں لوگوں کی جیبیں کاٹتے ہیں انکم ٹیکس لگا کر. کہا کرتا ہوں کہ ہم نے سب سے پہلے رہنمائی لینی ہے اللہ کے قرآن سے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی. حضرات صحابہ جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں, ان کے لیے فرمایا کہ اللہ نے ان کے دلوں کا امتحان لیا. احادیث مقدسہ کی طرف آتے ہیں تو فرمایا کہ ان اللہ لا ینظر الی صورکم بل ینظر الی قلوبکم. آپ خود جانتی ہیں اور تمام دیکھنے والے جانتے ہیں کہ اسلام میں اور ایمان میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہی ہے کہ ایک بات ہے زبان کی, ایک بات ہے دل کی. تو معنی یہ ہے کہ سارے جو فیصلے ہونے ہیں تقدیر کی جانب سے, وہ فیصلے ہونے ہیں دل کے مطابق. اب دل کے اندر کیا کیفیت ہے, بلکہ اسی عید قربان کے حوالے سے وہ حدیث مبارک نگاہ کے سامنے آ گئی. فرمایا کہ یہ تمہارا خون بہانا, کوئی اچھے سے جانوروں کو لے کر آنا, گھر باندھ لینا, بچوں کو ساتھ جا کے اس کو گھمانا, اہل محلہ کو دکھانا. میں اس کو منفی انداز کی طرف نہیں لے کے جا رہا, میں مثبت انداز کی طرف لے کے جا رہا ہوں تاکہ دوسرے لوگوں کو تلقین ہو کہ وہ بھی اس طرح ایک اچھے جانور کو. لیکن اللہ نے کس طرح فیصلہ کرنا ہے, وہ آپ کے قلب کے مطابق, آپ کے دل کے مطابق, آپ کے ارادے کے مطابق, آپ کی نیت کے مطابق. اور ہماری کتب احادیث میں بلا تفریق مسلک اہل تشیع کے ہاں بھی اور اہل سنت کے ہاں بھی انما الاعمال بالنیات, وہ ایک ایسا مرکزی حدیث مبارک ہے جس کے اوپر آپ یوں سمجھے کہ مستقبل کے اندر, دنیا کے اندر بھی اعمال کا فیصلہ اور پھر قبر و آخرت کے حوالے سے بھی اعمال کا فیصلہ. پھر آپ کا اس پہ عمل صلی اللہ علیہ وسلم. مدینے میں 10 سال رہے, کوئی ایسا سال نہیں تھا جس میں آپ نے قربانی نہ کی ہو. یہ امت کو آپ نے قولی طور پر بھی فرما دیا, اور اتنا سخت جملہ کہ گنجائش رکھنے کے باوجود جو قربانی نہ کرے وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب نہ پھٹکے. اور پھر آپ کا عمل, اور کس دور میں عمل, جس دور میں ہماری معاشی حالت کیا تھی, اتنی تنگ دستی میں اور اتنی خطرناک معاشی حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کو نہیں چھوڑا. یہی وجہ ہے ائمہ اربعہ میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو سنت مؤکدہ بھی قرار نہیں دیتے بلکہ واجب قرار دیتے کہ ہر صاحب نصاب پر, اور نصاب بھی زکوٰۃ والا نہیں ہے. زکوٰۃ میں تو مال تجارت, نقدی, سونا چاندی دیکھا جاتا ہے. اس میں یہ کہ اس کے علاوہ بھی مال جو مال تجارت میں نہیں آتا, میراث میں کوئی پلاٹ پڑا ہوا ہے, 52.5 تولہ چاندی کے پر پہنچ جائے ضرورت سے زائد, اس پر قربانی واجب ہے. یہ ایک اب الگ ایشو بنتا ہے. جیسے اب آپ نے کہا اجتہاد پہ ہماری بات چل رہی تھی, تو اس پر بھی اجتہاد ہمارے ہاں کمزور ہیں, اجتہاد پہ کمزور ہیں, ماننا پڑے گا. جی ہم اجتہاد بخیر کمزور تو نہیں ہے, اس سے میں حضرت آپ نہیں ہوں گے, لیکن تو سونے کا نصاب ہو کہ چاندی کا نصاب ہو, اگر ہم کمزور نہ ہوتے ہمارے اتنے فرقے بھی نہ ہوتے. نہیں, فرقے تو نبی علیہ السلام کی حدیث ہے وہ تو ہوں گے. اور نبی علیہ السلام نے صاف فرمایا جب صحابہ پریشان ہوئے کہ وہ کون سا فرقہ جو جنت میں جائے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرقے کا نام نہیں لیا دیوبندی, بریلوی, اہل حدیث یہ جائیں گے, بلکہ آپ نے صاف فرما دیا ما انا علیہ و اصحابی, جس راستے پر میں ہوں میرے صحابہ ہیں وہی جنت میں جائیں گے. پرابلم یہ ہے کہ ہر ایک اسی راستے پہ ہے. جی, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی اس راستے پہ نہیں ہے. وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. جو قرآن کو پڑھے گا, ورڈ ٹو ورڈ پڑھے گا, بریکٹ کو چھوڑ دے گا, تفسیر کو چھوڑ دے گا, حضرت اب آ جائیں سمجھ آ جائے. قرآن پاک پہ آ جائیں, کیونکہ آپ نے حدیث کوٹ کی ابھی. قرآن میں کیا قربانی کے لیے ہمیں کلیئر انسٹرکشن ہے؟ بالکل کلیئر ہے. بتائیں. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا, ہم نے ہر امت میں قربانی رکھی. یہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 34 اگر میں نہ بولوں تو. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا, ہم نے ہر امت میں قربانی کا
حکم رکھ دیا. کیوں؟ اس کی وجہ بھی ہے. لیذکروا اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام.